बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ये हमारा लेक्चर नंबर 16 है, यानी मिड टर्म का ये लास्ट हमारा लेक्चर है। इसमें मैं आपको रेपिटेशन करवाऊंगी चैप्टर नंबर 1 से लेकर चैप्टर नंबर 5 तक। इसमें सबसे पहले जो मेन चीज़ें हैं उसको हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसमा इशारा है। इसमा इशारा आपने पढ़े हैं, इसमें 4 किस्म के, हाजा, हाज़िही, ज़ालिका और तिलका। हाजा किसके लिए इस्तेमाल हो रहा है? मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, यानी ये मुज़क्कर के लिए। ज़ालिका वो मुज़क्कर के लिए, यानी कोई भी मुज़क्कर चीज़ है तो वहाँ पर आप क्या यूज़ करेंगे? हाजा और ज़ालिका। करीब की चीज़ है तो हाजा, दूर की चीज़ है तो ज़ालिका। जैसे हाजा वारकुन, हाजा अलमुन। दूर की चीज़ है तो ज़ालिका किताबुन, ज़ालिका बाबुन। मुअन्नस के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं हाज़िही और तिलका। मुअन्नस करीब के लिए हाज़िही, मुअन्नस बईद के लिए तिलका। मुअन्नस से मुराद कौन से इसम हैं? हर वो इसम जिसके आखिर में गोल ता आ जाए वो मुअन्नस है। गोल ता आ जाए वो मुअन्नस है, जैसे साअतुन, सुबूरतुन, वरकतुन वगैरह वगैरह। ये तमाम अस्मा मुअन्नस हैं। अगर चाहे हमारे बोलने में वो मुज़क्कर हों, जैसे हमारी उर्दू मतलब आम ज़बान जो हम उर्दू में बात करते हैं, तो हो सकता है कि वो चीज़ कोई चीज़ हमारे बोलने में जो है वो मुज़क्कर है लेकिन अरबी में वो मुअन्नस होगी। जैसे बाग उर्दू में होता है लेकिन अरबी में जब हम हकीकतुन बोलते हैं तो ये मुअन्नस के माना में इस्तेमाल होता है, मुअन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। जैसे हकीकतुन है ना, तो इसके एंड में गोलता आ जाएगी तो उसके साथ इसमें इशारा जो भी यूज़ होगा वो मुअन्नस का इस्तेमाल होगा। इसी तरह किताब हमारी ज़ुबान में होती है लेकिन अरबी में किताब के साथ हम इसमें इशारा जो यूज़ करते हैं वो मुज़क्कर का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि इसके साथ गोलता किताब उनके साथ यूज़ नहीं हो रही। नेक्स्ट है माँ और हल के जवाब का तरीका। माँ और हल ये क्वेश्चनिंग के लिए यूज़ होते हैं, यानी क्या के लिए इस्तेमाल होते हैं। जैसे माँ हाजा, ये क्या है? हल हाज़िही सबूरतुन, क्या ये तख्ता स्याह है? नाम हाज़िही सबूरतुन। हल तिलका मिरवाहतुन, क्या वो पंखा है? ला नहीं। तिलका साअतुन, वो घड़ी है। अब यहाँ पर माँ और हल यूज़ होता है, इसका जवाब हम देते हैं नाम या फिर ला से, हाँ या नहीं से उसका जवाब दिया जाता है। ठीक है। नेक्स्ट है ज़माइर की तारीफ़। ज़माइर ज़मीर की जमा है। ज़मीर से मुराद वो अल्फाज है जो किसी इसम की जगह इस्तेमाल होते हैं। अब ज़माइर हमने इसमें कितनी तरह की पढ़नी है? 2 किस्म की ज़माइर हमने पढ़नी है। पहले है ज़माइर मुत्सिला, फिर है ज़माइर मुनफसिला। फ़िलहाल ज़माइर मुत्सिला को हम देखते हैं। ऐसी ज़माइर जो अपने से पहले आने वाले इसम, फ़ेल या हर्फ के साथ जुड़ कर आती हैं, यानी मुत्तसिल होकर आती हैं, तो वो ज़माइर मुत्सिला कहलाती हैं। ज़माइर मुत्सिला कौन कौन सी हैं? हु, हा, हु उस मुअन्नस के लिए, हु उस मुज़क्कर के लिए, हा उस मुअन्नस के लिए, का तू मुज़क्कर के लिए, की तू मुअन्नस के लिए, ये मेरे लिए और ना हमारे लिए इस्तेमाल होती है। फिर इनका इस्तेमाल है बल्कि इस्तेमाल करने का तरीका, जैसे हु जो है उस मुज़क्कर का, या की हा उस मुअन्नस का, या की जैसे किताबु हा उस मुअन्नस की किताब, हदीक़तु हु उस मुज़क्कर का बाग, कलमु का तो मुज़क्कर का कलम, सक़्फ़ु की तो मुअन्नस की छत, कलमी मेरा कलम, मंज़िलुना हमारा घर। ठीक हो गया। इनको इस तरह से हमने इस्तेमाल करना है। नेक्स्ट हमने और क्या पढ़ा है? इसमें इसम मारफ़ा और इसम नकरा के मुतल्लिक़ पढ़ा है। किसी आम चीज़ या इसम को ख़ास करने के लिए कलमा के शुरू में अलिफ लाम लगा दिया, यानी आम जो होता है ना वो नकरा होता है। किसी भी, जैसे मैं बोलती हूँ किताबुन, ठीक है, मैं बोलती हूँ किताबुन, तो किताब कोई भी हो सकती है, लेकिन जब हम इसको ख़ास करते हैं मारफ़ा, ये इस वक्त ये जो है ये नकरा है, लेकिन जब हमने इसको ख़ास करना है तो हम इसके शुरू में क्या लगा देंगे? अलिफ लाम लगा देंगे। अल किताबु हो जाएगा ये, तो इसका मतलब है कोई ख़ास किताब है। जैसे कुरान पाक के लिए भी अल किताब का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। ठीक है, यानी किसी आम चीज़ को ख़ास करने के लिए हम उसके स्टार्ट में अलिफ लाम लगा देते हैं। जब हम किसी इसम के साथ अलिफ लाम लगाते हैं तो फिर क्योंकि वो पहले नकरा होता है, फिर उसको मारफा बना दिया जाता है अलिफ लाम लगाने से। तो जब अलिफ लाम लगता है तो तनवीन हट जाती है, यानी उस वर्ड के लास्ट लेटर पर जो 2 ज़बर या 2 ज़ेर या 2 पेश होती हैं वो एक ज़बर, एक ज़ेर या फिर एक पेश में चेंज हो जाती है। ठीक है, जैसे
کتابن تھا تو جب ہم نے الف لام لگایا تو الکتابو ہو گیا. اسی طرح یہاں پہ کالامن تھا تو ہم نے الف لام لگایا تو الکلامو ہو گیا. اسی طرح کرسیون تھا تو ہم نے الف لام لگایا تو الکرسیو ہو گیا. ٹھیک ہے، نیکسٹ پیج پہ آ جائے. من اور ما استعمال کہاں ہوتا ہے؟ من ہوتا ہے کون اور ما ہوتا ہے کیا. من ہوا وہ مذکر کون ہے؟ من حاضل ولدو یہ لڑکا کون ہے؟ ما ذالکا یہ وہ کیا ہے؟ ما حاضا یہ کیا ہے. یعنی من جو ہے کسی اعلیٰ ہستی کے لیے یا کسی انسان وغیرہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ما جو ہے کسی بے جان چیز کے لیے یا پھر کسی چرند پرند کے لیے استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، نیکسٹ پیج پہ آ جائیں. مرکب کی تعریف کیجیے. مرکب کیا ہوتا ہے؟ دو یا دو سے زیادہ الفاظ کے مجموعے کو مرکب کہا جاتا ہے. مثلاً محمد احمد، ذالک بیتی، ھذا ولدن، ھذا خالدن، یہ تمام کے تمام کیا ہیں؟ مرکب ہیں. اپنا سینٹینس ہے ان کا پورا اور یہ مرکبات ہیں. مرکب اضافی کیا ہوتا ہے؟ جو ہمارا غالباً 3rd چیپٹر ہے مرکب اضافی. ایسا مرکب جس میں ایک اسم کو دوسرے کی طرف نسبت دی جاتی ہے مرکب اضافی کہلاتا ہے. اس مرکب کے 2 حصے ہوتے ہیں، جیسے کتاب الاستاذی. اب 2 حصے ہیں، ایک حصہ کتاب ہے، دوسرا حصہ استاذ ہے. تو کتابن جو ہے یہ مضاف ہوگا اور استاذی مضاف الیہ کہلائے گا. یعنی کتابن جو ہے اس کو منسوب کیا جا رہا ہے استاد کی طرف، تو اس کا مطلب ہے کہ کتاب کیا ہے؟ مضاف، اور جس کی طرف منسوب کیا جا رہا ہے وہ کیا ہے؟ مضاف الیہ. پھر مضاف ہمیشہ مرفوع جبکہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے. مرفوع اور مجرور کیا ہوتے ہیں؟ مرفوع کا مطلب ہوتا ہے پیش والا اور مجرور کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ زیر والا. مضاف کون سا ہے؟ پہلا پارٹ ہمیشہ مرفوع ہوگا اور دوسرا پارٹ مضاف الیہ ہے اور وہ ہمیشہ مجرور ہوگا یعنی زیر والا ہوگا. نیکسٹ ہے مرکب توصیفی. مرکب توصیفی جو ہے ہمارا 4th چیپٹر ہے. اس کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ 2 اسموں کا ایسا مجموعہ جس میں دوسرا اسم اپنے سے پہلے اسم کی اچھائی یا برائی بیان کرتا ہے مرکب توصیفی کہلاتا ہے. اب مرکب توصیفی کے بھی 2 ہی حصے ہوتے ہیں، پہلا حصہ موصوف اور دوسرا صفت کہلاتا ہے. اب صفت اپنے موصوف کے مطابق آتی ہے، یعنی موصوف مذکر ہو تو صفت بھی مذکر ہوگی، موصوف مؤنث تو صفت بھی مؤنث ہی ہوگی اس کی. موصوف معرفہ ہوگا تو صفت بھی معرفہ، اور موصوف نکرہ ہو تو صفت بھی اسی کے مطابق نکرہ ہوتی ہے. جیسے کتابن ثمین، مہنگی کتاب. اب یہ نکرہ ہے، کتابن کے ساتھ الف لام ہم نے نہیں لگایا. جب ہم الکتابو بولیں گے الکتابو تو ہم لکھیں گے الثمین. ٹھیک ہے، اب کوئی خاص کتاب ہے جس کے متعلق بات کی جا رہی ہے. اسی طرح امراتن مؤنث ہے نا، تو اس کی صفت بھی ہم نے مؤنث ہی لانی ہے. جیسے امراتن طویلتن لمبی عورت. ٹھیک ہے، الامراتو الطویلتو پہلے یہ نکرہ تھی لمبی عورت، مراتن طویلتن یہ نکرہ تھا پورا جملہ. اب ہم نے اس کو معرفہ بنا دیا المراتو الطویلتو. ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ صفت اپنے موصوف کے مطابق آتی ہے. نیکسٹ پیج پر ہے اشارات. 2 اسموں کا ایسا مجموعہ جس میں دوسرا اسم اپنے سے پہلے اسم کی اچھائی یا برائی بیان کرتا ہے مرکب توصیفی کہلاتا ہے. عربی میں اردو کے برعکس موصوف پہلے اور صفت بعد میں آتی ہے. مثلاً اردو میں جب ہم بولتے ہیں نیک آدمی، لیکن عربی میں بولیں گے آدمی پہلے آ جائے گا اور نیک بعد میں چلا جائے گا. جس اسم کی اچھائی یا برائی دیگر کیفیات بیان کی جا رہی ہیں کیا کہلاتا ہے؟ موصوف. یہاں پر موصوف کیا ہے؟ راجل موصوف ہے، اور جو اسم اچھائی یا برائی بیان کر رہا ہو وہ صفت کہلاتا ہے. صالح اس کی صفت بیان کی جا رہی ہے یہاں پر. تذکیر و تانیث میں صفت اپنے موصوف کے مطابق آتی ہے، یعنی مذکر مؤنث کے لحاظ سے، واحد جمع کے لحاظ سے صفت اپنے موصوف کے مطابق آتی ہے. اسی طرح معرفہ یا نکرہ ہونے کے لحاظ سے بھی صفت اپنے موصوف کے مطابق ہی آتی ہے. آگے ضمائر منفصلہ ہیں. ضمائر منفصلہ کون سی ہیں؟ انا، نحنو، انتا اور انتی. کہاں گیا ہے یہ؟ انا، نحنو، انتا، انتی، اس کے بعد ہم، ہوا، ہیا. یہ تمام کیا ہیں؟ ضمائر منفصلہ جو اپنی
الگ سے حیثیت قائم رکھتی ہیں، کسی کے ساتھ جڑ کر نہیں آتی، ٹھیک ہے۔ پہلے ہم نے ضمائر متصلہ پڑھی تھی جو ہمیشہ جڑ کر آتی ہیں، ضمائر منفصلہ جڑ کر نہیں آتی ہیں، الگ سے اپنی حیثیت رکھتی ہیں۔ پھر لاسٹ چیز جو اس میں ہم نے پڑھی تھی وہ حروف جر تھا۔ حروف جر ایسے حروف ہوتے ہیں جو اپنے سے بعد آنے والے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں، اور یہ ہوتے کون سے ہیں حروف؟ جس طرح اردو میں ہم یوز کرتے ہیں تک، میں، پر، کو، سے وغیرہ، اسی طرح عربی میں ان کے لیے استعمال ہونے الفاظ جیسے من، علی، فی وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے، بی یعنی کے ساتھ۔ تو یہ والے حروف جو ہیں ان کو حروف جر کہا جاتا ہے۔ ان کی ٹوٹل تعداد 17 یعنی 17 ہیں، جن میں سے یہاں پہ 5 یا 6 کا استعمال کیا گیا ہے۔ بہرحال حروف جر جہاں پر داخل ہو جاتا ہے، حرف جر جس جملے میں داخل ہو جاتا ہے تو اس کے بعد والا اسم مجرور ہو جاتا ہے۔ جیسے بیتن تھا تو من کی وجہ سے بیتی ہو گیا، جیسے حدیقتن ہوتا ہے تو من کی وجہ سے حدیقتی ہو گیا، ٹھیک ہے۔ بس یہی چیزیں ہم نے ان 5 چیپٹرز میں پڑھی ہیں، یہ آپ لوگوں کو اچھی طرح تیار ہو جانی چاہیے۔ ویسے تو میں نے ورڈ ٹو ورڈ آپ لوگوں کو پڑھایا ہے، یہ چیپٹرز کی ریڈنگ بھی کی ہے، ہر چیپٹر کی میں نے ریڈنگ بھی اچھے طریقے سے کی ہے۔ پھر بھی اگر کسی چیز میں آپ کو کوئی پریشانی ہے، جس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی ہے، وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔